اور پچھلے سال اس وجہ وچ انتائی بہتر شخصیات میری برات قابل احترام ساز قدر استعمال جناب سائی زحمت اللہ چشتی سابری سرکار اس وجہ وچ تشریف فرما سے لیکن بچھڑا کچھ اس صدا سے کہ رت ہی بدل گئی بچھڑا کچھ اس صدا سے کہ رت ہی بدل گئی ایک شخص سارے شہر کو ویرا کرنا آج اس مذہب وچ موجود تو نہیں لیکن انہوں نے یاداں کی تازہ کر سک تے اللہ پاک نے نظام ہے کیڑا بھی اس دنیا تے آیا چند کڑیاں چند لمحے یہ زندگی گورا کیا اس اتنا ایک دن جانا ہے سارے آسا بھی اور تسا بھی تے ساری مذہب وچ تشریف فرمایا اور جنہ پرانیا چاہتا اور معابدان آل جی ایم برادر اور میرے بھائی میرے محترم جناب انجینئر قمر حسین مرزا صاحب اور انجینئر مرزا عمر فاروق صاحب چیئرمین ملک نور احمد صاحب اور پنڈوڑی تو جناب چودھری تنویر آسی صاحب اور انہوں نے نال آزاد کشمیر تو ملک آدم صاحب اور سجی صاحب نے جڑے باوار بیٹھے انہوں نے تعارف کی ضرورت ہی نہیں وہ اپنی پہچان خود ہی بابا چودھری سال صاحب ویسے بابا آخر نہیں دے رہے منے نہیں کہ میں ہالے تک بڑھا ہوں میرے محترم جناب چودھری اسحاق صاحب اور جناب حاجی مسعود صاحب یہ بھی آلے جوان ہی ہیں اور نائک آصف صاحب اور نائک آتف صاحب اور میرے بھائی چودھری ناصر پنڈر نتلک چودھری آتف گاگڑی نتلک ملک اسماعیل پی ڈبلیو ڈی چودھری فیصل گجر چکلالا چودھری تارک شاعر فخر غیر بڑے دیر تو بعد سامنے آئے تو یہ شاعر ہیں سلام دعاں تو وہ عرصے تو ہے نا لیکن یہ نہیں پتہ لگا بھائی یہ شاعر ہے آج پتہ لگا بھائی شاعر ہے تو اس نہ اور جرمانہ بھی نہ پر پیسے اور چودھری عثمان فخر غیر تو امتیاز امتیازی نہیں بھی آخری نازمی ہے اور سائیں طاہر آبن صاحب ساڑھ بھائی ساڑھ بھائی میں تشریف فرمائے اور آج اشرف صاحب اور دیگر جتنے پر آئے ہو بسم اللہ جیہاں تو صدا صدا تھانا نا یہ کرمانا ویلا مولا جانے نال سباب دیکھا دوسری مڑ گیا یہ پیار اور محبت کی محفل ہے تک کوشش کر ساں پی اساں دوئے پر آجو کو جاننے ہاں جتا تک آواز نے ساتھ دیتا آجی مسعود صاحب کی تک کیڑا بندہ جڑا نہیں جانا آجی مسعود غارت صاحب چودھری سات صاحب چودھری تعبیر آرتائے خان یہ بھی براہ ساڑی مذہب بھی تشریف فرمائے تو دوستو گل یہ ہے کہ یہ محفل پیار اور محبت یا محفل تو کوشش کر ساں اسا پرا دو جو کو جاننے ہاں اتنا تو نہیں تھوڑا بہتا جڑا جاننے ہاں وہ تو سا فراری چاہتا اور محبت ہے ساں آسیب ستی فخر پنجاب کوشش کرتا ہوں پیار محبت نال محفل سنا سا تو سا بھی پیار اور محبت نال محفل سنے اور بلند آواز نال کلمہ پڑھو سارے تو پہلے سارے عزیزے بڑی اچھی نا محفل کیتی ہے راجے تنویر اور رازق شاید اسا اس طریقے نال محفل نہ کر سکا ہر دسا محفل سننے رہے ہاں وہ چیز جس طرح ہی نہ محفل کی تھی آجی صاحب شاید ایسا نہ کر سکتا محفل کیونکہ اینا محفل جڑی کی تھی ہے چودھری ساتھ صاحب اور چودھری تنویر آسی صاحب آجی صاحب نے چاہت نے مطابق کی تھی ایسا ہم جو میں جاننے ہیں انشاءاللہ کوشش کر سا چودھری ساتھ صاحب نے چاہتا ہے میں نہ ہوں پورا ہوتا سکنا بنے ساری زندگی لگا اور سارے بڑا بلند آواز نال کلمہ پڑھو پھر تھوڑی دیر احساس نہ تک تک نال ہی پھر شیر بسم اللہ الرحمن الرحیم
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
मेरे भाई फैसल कियानी साहब साड़ी बोलो भी तशरीफ फरमाए और मेरे भाई मलक नूर अहमद साहब और सरदार उस्मान सदरी समुद्र ग्रुप भी आया सब है تو راجا بابر نارا آتا سمندر گروپ بھی ہے جی کوئی ادھر آزاد کشمیر یہ بھی خراب ہے مجھ تشریف فرمائے اور فخر غیر میرے محترم راجا نصیر صاحب اور انہوں نے سبزادے سڑے بھائی راجا علی راجا ناصر اور چنگیز کیانی اور اس محفلی جڑے رونوں کے نام صحیح جڑی رونوں کے ہو میرے بھائی نصار یاور صاحب انہوں نے بھی شکریہ ادا کرنے ہیں ویسے ہی اس باڑی بدو مجھے کٹ بیڑے چلے گشنے آج یقین نے ہوئی سکتا کہ ہم تا بیٹھے ہی رون مہربانی ہے انہوں نے بھی شکریہ ادا کرنے ہیں کہ خوش بختی اچان جنرہ گارا یہ آنگن کو ناتھا ستارے لائے ذرہ خان محفوظ آماری اسطی اس نے یار عرش میرا لے لائے سارے دفعہ ہے انہا دعا عزیزہ بڑی اچھی محفل کی تھی اور بڑی مل کے محفل کی تھی نیا پسی اور جنہا موجودہ ٹائم جانا پیا اس نے جتنے بھی نوے شرعہ لے انہوں کی غلط گائیڈ کیتا جانا پیا اور انہوں نے نقصان ہے چاہیے کوئی کس طرح بھی کوئی شاگرد ہے جلہ نوہ بچہ ہے اس نے کہنا ہے کوئی بھی گالا پر ہونا تو آنا یہ صحیح ہے جلہ بندہ سکول پڑھنا تو جلہ گراؤں نے سکول نہیں نہ پڑھنے پڑھنے اور چل جلہ کو دیا نے پیڑھایا پڑھ چل جلہ کبڑی نہ میں چلتا ہے باپ یہاں نہیں سکول ہے لے پاس ہے تو جلہ بچہ سکول ہے لے پاس ہے نہیں جانا باپ یوں نہیں نظرہ ہوئی جو سکول ہے لے پاس ہے ہونا لیکن موٹر سائیکل راہ ویج کھلا نام دس کو سنگی ہے نا کبڑی نا میج تکڑا ہوا تو اس کی بڑا چنگا لگنا ہو سنگی تو جیڑا اس کی پڑھنے نہیں آخنا ہونا وہ ملک جی چنگا نہیں لگنا لیکن جس ویلے وقت آنا تو اس ویلے بندہ پشتانا بے کاش کدھو اس ویلے میں پڑھنا رہا تھا میں کسے مقام پہ ہوا ایڈی شیخوانی ہے اس نے بھی پیار اور محبت ہے دور دراز دوچہ اور علیہ سارے پر آکٹھے ہو رہے آسانی نے سٹیج پر بیٹھے ہیں کوئی اتنے سوڑے آسانہ سارے تو سوڑے بندے کے لئے تھلے بیٹھے صرف وجہ ہے کہ جیڑا بندہ اپنا ماضی بھول گیا اکدے بھی کامیاب نہیں ہو سکتا وجہ ہے کہ جس ویلہ میں شرخانی بھی جایا میں کس ہے شرعہ نہیں لکھنا گل کرنا کیونکہ شرعہ نے کی شرع بشنا اپنی گل دسنے آن تو یہ سا کیسا اور کیا ہو گیا میں جس ویلہ شرخانی بھی جایا تب میں غربت نہیں بجا دوں شرخانی چاہ مارے والد صاحب کو بھی اس نے ملازم ہے باپ دادا مارا جڑا وہ جٹ ذمہ دار ہے ذمہ داری کرنا لے اتھایا جب استیج جس پہچانی نہیں ہوئی ہے ماری صرف اور صرف غربت پہچان کرائی ہے آج ہی اللہ پاک نے شکر ہے کہ اللہ پاک بہت کچھ دے لیتا میں اس قابل بھی نہ لیکن میں کالیا جیکٹا لاکھ ہے ٹیپراٹو بچ کرنے نہ بیٹھا میں اپنی اس موٹر سیکل ٹوٹا ہے کہ میں اس ٹوٹا ہی موٹر سیکل ہے پر بیٹھا ہے جس وقت میں چھوی پڑھنا سا چودھری صاحب جی
جس ویلا میں دوستو 6ویں پڑھنا سا تمہارے گھر والے کو اتنے پیسے نہیں سی کہ مڑ گئی ہوئی ایک سراب سائیکل کن کا دین پانچ سال نہ سائیکل نہ کن کا دیتا والد صاحب جس طرح 200 روپے اس کی دیتا نے تے باقی جڑا وہ اگر کس طرح پر کام سا ہمیشہ دنیا اس پاس جانی ہے جس پاس ہے پیسہ ہوئے غریب والے پاس ہے کوئی نہیں ہے جانا نہ کوئی رشتہ دار جانا نہ کوئی بھرا جانا جس ویلے پیسہ ہے اس ویلے بھرا بھی تسا نال سنگی دوست بھی تسا نال لیکن ہمیشہ وہ بندہ مخلص ہے وہ تسا نہ سجن ہے جڑا غریب ہے غریب تسا نہ آخر دم تک ساتھ دے سی جڑے جڑے شیرا لینا یوکے نہ ایسا چکر لگا پہ بالکل سب کچھ بھول ہی گیا پہ کیا تو فلانے نال پروگرام نہ کری تو فلانے نال اے نہ کری تو اے پروگرام نہ کری آپ سارے روٹیاں لانے پہ پھر دوبارے میں نہ ہڑا کہ میں چنگایا پھر دوبارے نوے شہر نے جتنے بھی ہیں سارے چنگے لیکن انہوں کی گائیڈ غلط کیتا گیا تو جڑے جان جڑے نوے گانا لے ہو جس نے بھی شاگرد ہوں میں تساں کہہ ریکویسٹ کرنا پیار اور محبت نہ تساں پروگرام کرو نہ دویانیاں گلا نہ سنو بڑا کچھ اس فانے چاہیا لیکن سٹیج نے بڑھا تک نہیں فیس بکاں دا تکو میں پچھلی دفعہ بھی گلا کیا سی کہ اللہ نہ واسطہ ہے فیس بکاں بھرگ دور کی گالی نہ کڑیا کرو کوئی شیر والا بھی بندے مارنے والا کوئی نہیں یہ جتنے بھی شیر والے نے آئی جانے تک اسے سنیا کہ کسے شیر والے کسے شیر والے کی ماریا یا کسے سیاسی ہے کسے سیاسی ہے کی ماریا غریب عوام ہندوؤں کی جب سے یہاں پر مارنی ہے پٹکار بگڑنی ہے تو سو جڑے شیر سننے لے ہو جس نے بھی سن رہے ہو شیر خالی شیر ہی سنو تو فیس بک کا گالی گلوچ نہ کریا کرو کیونکہ ماں پہ انہوں سارے بندے کو ٹچ موبائل ہے تو جس ویلا پھر آ کے ساتھ کرنا غلط میسج کرنا یا گالی لکھنا تو جی بہن اس کی فیس بک پر آوری کھول ہے تو کیا اکسی ماں پر آ کیسا ہے پیوں کا اکسی بھی مارا پتر کیسا ہے میں نہ آخنا بھی ہاں مارے گا کہ تُساں تو گالی کٹ گیا خوش ہوگا تو ہر باری تُساں گالی کٹو بھی اللہ پاک کی ذر دیتی ہے تو جتنی رب مار کی ذر دیتی ہے اتنا بڑا مار کی دل بھی دیتا میں قصہ بننے کی گال نہ کرنا اور قصہ شیر والے نے خلاف کوئی مارا پلا ہی نہیں ہے کہ نہ میں کرنا ہے ماری کا اپنی لین ہے اس ٹریک اوپر میں سٹارٹ ہو یہاں تھا ہو نہیں اس اٹھا ہی ہے تو اللہ نہ یہ شکر ہے غربت بھی جی میں کسی کو چندہ نہیں کٹھا کیتا تو نہ میں اور کرنا نہ میں کسی کی آکھیا کہ میں گڑی کی دی ہے تو میں گڑی ری کس تو دیڑی ہے تو نہ میں کسی کو لفافیا جی پونڈ کے دے میں اپنی محنت کیتی ہے اس محنت جنہ میں سٹیج افرواد براج گیتی شیدی بڑھ کر پھر کوئی نہیں جس میں نے گاہ کے کھانا نے پھر چودری ساگری راج گیتی کوئی نہیں راجیاں نے ڈیرے اوڑے نے ڈیرے اوڑے گاچ کا لوگ اٹھا ہے راجیاں کو لچا پیڑے لے ددبتیاں پیڑے لے تو جس میں نے گاہ کے کھانا نے پھر راج گیتی گیڑی ہے راتی ایسا دبے نے ساتھ ہے کہ نیا پنجار بھئیہ کو جڑا نے پڑھانا تو بھی ایسا چاہ کہ جی بیج بڑھے ہیں سازانے کی رچ سے کوئی ساتھ دے رہے ہیں آئی جانے تھا اسے آکھیا بڑے راٹھ ہے پہی میں پروگرام کرسا تو پیسے نہ کہ نہ چلی سال جی تو ساتھ پرانے شیر سننے آئے ہو کس سے شیرانے بھی فری بیج شیر بھولے تو پھر جلک کس ہے بھی نہیں بھولے ساری مزدوری کر رہے ہیں نا یہ تیسا آیا مزدوری بیستا آیا میں تو سورہ کچھ دس بنانا بیا اللہ پاک روزی لکھنا چاہے کس سے طریقے نہ بھی لکھے بارے خاندان اس کوئی بندہ شیر بھولنے لائے نہیں نہ کوئی سوڑنے لائے لیکن میرے رب نے میری روزی اس فانے جو لکھ دیتی ہے جب تک بھی ہے بارا کام ہے آپ نے محنت کر دی دعا
دوئے دا تنقید نہیں کرنی تو اے کیتا تے تو ہو کیتا یہ فن ہے جڑا اپنا فن اج دی سناسی دا عوام اس نے تے جڑا سیاسی لیڈر کم کرسی وہ تا عوام کولوں جا کے دسی دعا نہیں کہ نہیں سکنا پاوے ایک بار تے بڑھ گیا سی تھوڑ کے چھٹی ہے اس واسطے ہے پیار محبت دی محفلاں تے پیار محبت نال شیروں لے اپنے اپنے پروگرام بھی کرو تے پیار محبت وچ فیصلہ کرو پاوے ایک دوسرے نال بے شک ناراض تے رہو نہ بولو لیکن پیار نال فیصلہ کرو اسا راجے چودھری ملک چی میں چٹھے جتنے ہیں ہاں نا اے انہاں لوکاں سارے دی پتہ جنہاں پرائٹی پر سات سات لاکھ نے وی وی لاکھ نے پنجی پنجی لاکھ نے پروگرام جڑے کرانے تے جڑے جڑے راتی آ کے دو دو لاکھ روپیہ اسا کے نام دے دینے تو کوئی پاگل ہونا کہ اسا دی اوقات نا کوئی پتہ نہیں ہر بندے کی یہ پتہ ہے بھی اسا دی کیڑی اوقات ہے اس واسطے پیار اور محبت نال جڑے شیراں نے گالیاں بولچاں تو پرہیز کرو یہ ادب نہیں محفل ہے پیار نہیں محفل ہے جس نال دل کرنا پروگرام کرو جس نال نہیں دل کرنا نہ پروگرام کرو لیکن شیراں بھی چاک ہے گوڑیاں بھی چاک ہے جس اس طریقے نال تساں دوے بندے بیٹھاؤ عوام تساں بھی چاہے راج دیو کی کوئی نہ سنے ملک مریر کی کوئی نہ سنے فیسبک والا کام جڑا یہ جڑے خاص کر کے تساں سارے بھرا تھلے بیٹھے ہو نا یہ تساں واسطے گزارش ہے تساں ایک دوے کی فیک آئیڈیاں بنائیاں اولاد بندہ کس واسطے بنانا ہے ماں پیو ہے کہ یا اللہ اسا نے گھر پتر دے کس واسطے پتر دے یاور دی پی ماڑی پہچان ہو سی تے جس ویلا کوئی بچہ اچھا تے اس نے کوئی پوچھنا پتر کیا نا ہی اے جی فلانا نا کس کا پتر ہے فلانے نا پتر ہاں تے جیڑا بندہ اپنا نام بدلی کر کے فیک آئیڈیاں اگر دعا نہ آپے پیو نے جیڑیاں بدل سکنا اس بندے کی کیا اوقات ہے جڑا ہونا یہ سب میں گل کر ہے فون ایر نا سارے کو فون ایر کیڑا شیرا لا کیڑا شیرا لے کے نہیں جاننا بارے کر ہے نا سارے کی پتا کتھے آ کوئی مسئلہ ہے رابطہ کرو اچھو بھو اتھا دل کر رہے ہیں سب میں بیک شیرا لے ایک دوئے نا گل کرو تو اے فیس بکا تو فلانی فیک آئی جناب شروع ہو گیا گالی فلانا یہ جا فلانا یہ جا فلانا یہ جا تو شاگردان لگا دس دیڑے ایک پاس ہے یار والے یار میں دیڑا شاگرد دو پاس چلا گیا اس نے اتھا کیڑا کوئی شاگرد جناب کے دیڑے نے پہ پلاٹ استادا کی تو وہ اس دو استاد کو پلاٹ چھکیا گیا دراجے نے دیم کی مل گیا میں نے تاپڑی ہے کوئی نہیں کس ہے اللہ بے تھا سمجھائی کسا کی آئی دیڑے تک نہ کسا کی پتا ہے نہ کسا جسے آئے پھر دمارے یہ قدرتی ایک ٹیون ہے جیڑی پوتھوار نہیں اس نے پر ٹریک چلنا پیا یہ جیڑا سڑا ہے فن ہے کدھے کسا ہے استاد کی سنا کو لطر مارا ہے اکا یہ پوتھوار نہیں شرف فنی ہے کوئی پتا نہیں دوستو جتھا جتھا کسا نہ دا لگنا لڑا پیا جس نہ نہیں نہ لگنا جلے اس رات رائی بھائی جانا جی یہ کرنا پیا تے ہو کرنا پیا تے یہ کرنا پیا جڑی گلاں میں بائیاں نہ کر کسے شیرا لے گی کسے سنیر کی یہ بڑیاں گلاں باڑیاں لگیاں تے میں بعد رچنا تے کوئی مسئلہ ہے امر سا میں بیا کے گل بھی کر کے نہیں یہ نہ آکھیں کہ میں کونہ بولنا میں بول سکنا لیکن بڑا دور اگر بند ہے وہ کس سزا جا تو ہے میں نہ چاہنا کہ میں آپ اس زندگی کس سے بندے نال کوئی ایسی غلط بیانی کرا یا کس سے بارے جگہ تو گفتگو کرا کیوں تو اللہ پاک جس اس انسان کی ساری مخلوقات کی افضل بنایا کہ جل رب اس کی افضل بنایا تو میں تو سب کس طرح اس کی آگ سے کہو تو ہی آجائے تو ہی آجائے گالی گلو جلے آپ نے اپنے آنگی نال کر رہے ہو سارے مسلمان آپ نے سچ پر آج جس لئے تو کیوں گالیاں کر رہے ہو فن نہ لاکھ اٹھاؤ کے سیکھی اپنا فن پیش کرو اس آدھاؤں کی سنا آجی جی تو سب ہاتھ پر لے ہو پر مجبوراً کچھ بانا پینا مجبوراً بانا پینا انہاں پونا دور پر چھوڑی ہے اور اسا جو کو جاننے ہیں ہمارے شیر شیر کو نہیں پتا اتنے میں غلط ہی پڑھنا ہوں تے کوشش کر سامانے نال ملکہ میں غلط شیر پڑھنا تھا کہ پچھلے دن آئی فتوے لاب رولا پہ یا سا ہمارے شیر سننے ہیں دوستو بچ کے
کیونکہ میں ایسا دیا غلطی پڑھنا پڑھ گی پتا کو نہیں آتا شیر کیا ہو رہے غلطی شیر پڑھنا تو پھر کوئی فتوہ کو گفتی رہنا کوئی اس طرح کب چلنا رہنا بہرحال جنہاں نے پیر استاد کامل اور کدے ٹھہرے نہیں ارادے جن کی پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے بسم اللہ
جناب چودھری طارق گجر
فخرے گئے اور جناب چوہدری عثمان صاحب فخرے گئے راجا موت جیڈیو ساؤتھ افریقہ کے اندر اور جناب چوہدری محمد حسین اسحاق حسین صاحب آف پنڈر اسحاق ارسل کلیامی ساؤتھ افریقہ کے اندر اور میرے بھائی ارسل محمود صاحب آف کوٹا اور سارے بھائی ملک مٹھو صاحب سردار عثمان صدری آل مقیم سعودی عرب سرکاری نات ہے بھائی بادشاہ دا بادشاہ بھائی میرا صدا بادشاہ او بادشاہی لکھن والے نے کمال کیتا ہے بڑے بہترین لفظ خوبصورت لفظ اس نے لکھن آواز کی تھی لاڑی جو تو سے نظریا مدینے والے لاڑی جو تو سے نظریا
جهاز سنساب دیتا تا ٹھیک ہے نہیں تو پیو ڈاڑے لکھا تا ہے نا اہلا تو پہ چلنجی کرسا فرشانی کو دی باڑی تو ساکی چلنجی فرشانی نہیں ہونی چاہیے کیونکہ میں ڈنگر بھی چرائی گیا تو بکریاں بھی چرائی گیا تو سامی بھی کہنا آیا میں آیا شیر آلا نا کہ کالی جاکٹ لائی گیا تو اٹھ رائپر پہ ایک دیاری گال کر سا راتی پروگرام کر سا سوڑے چٹے چیلے لاسا تو میں رہا اے اٹھ رائپر بیٹھا ہوں سا میں بھوڑ بھی دل آیا تو میں ڈنگر کی پتھے بھائی گیا تو سویرہ گھر جا کر پھر باسا بھی کوئی شرم نہیں اشنا آپ نے آپ دسنے وست ہے جو کچھ میں رہا ہوں بھی پتہ ہے میں جدو آرمی پنشن آیا آجی جی گلنا ہے انہوں سٹارٹ ہوئی یا کام کھوٹی تو ریڑا مارے کول سا میں سرے اپنی پہ آشنا سا اگو چیزری اور آپ دو جاکت موٹ سیکل ایک پڑھ گئے ملے انہوں نے ذہنہ خاکہ سا پتہ نہیں کتنا کچھ بڑا بندہ جس لفتہ کیا نے ماری گی تانے راجہ جی یہ کہا میں یہ رہا ہی بڑا پیو دادے رکھا میں ذہنہ داری سرے آپ پٹن گیا سا سرے آپ پٹی ہے کھوٹی ریڑے بیٹھا ہے ہاتھ ہمارے ساوے ہوئے سے سرے آپ پٹ پٹ گئے آنے نا سائے کہ دے تو ساری ویڈیو بنا کے نیٹا پر چاڑا میں یہ رہا ماری گی خوشی ہو سی نیٹا پر چاڑا تو میں کچھ چوری بھی نہ کرنا پیا جوا بھی نہ کھڑنا پیا ہاتھ مارے صاحبے کھوٹی ریڑا ہے پر سرے لدی ابھی تو فخر ہے چھپا گیا شیرہ نے چھپوڑے نا اپنا آپ دسنے نہیں بھی اسنے اببار کیا کرنے سے ایسا کیا کرتے ہیں چودی جی غصہ نہیں آ گیا جی چودی جی مکان ہو بھئی میں سویرہ نماز پڑھنی ہے چلو شکر ہے نماز دینا پڑھنی شروع کی تھی ہے بات حالی گیا دل جاو دائی اکھیا جاو اکھا اپنے جتھے کبھی تھی اگر آن گزاری آنے غار سور نوے کھکر رئی جاما دیکھ کر کر یا چاروں کو کا پاتر پاتر
شاہب رکھدا تکیا رنگ جس تیبا دی بہار دا اے سرکار محمد عربی دے دربار تے سارے بھگتے دے سرکار محمد عربی دے دربار تے سارے بھگتے دے Thank you.
Yeah.
چنگی پیش کرنا ہے تو اس کی داد دینا میں
راجہ نظیم اختر تیری سوچ کی سلام پیش کرنا اور واقعی نات ایسے اندازی پڑی گئی ہے کہ مزہ آ گیا ہون میرا خیال ہے محول کی چین کیتا جائے سیف الملوک کا لباس کا ہوگا بسم اللہ بھائی چودھری ناصر ناپنڈر چودھری آتفا فاغری ملک اسماعیل پیر بیوڑی چودھری فیصل بدر چکلالا چودھری تارک گہر اور چودھری سمان گہر اور میرے بھائی آسام ارسل ساؤتھ افریقہ راجہ مون ججوہ ارسل محمود ارسل برک آدم صاحب اور میرے بھائی فیصل کیانی صاحب اور سائیں اشفاق لہڑی تو مدی نشین جبھی ساڑی مدد بچے جس پلا گیا تو میرے بھائی بابا اس کافر چلی تری راسی صاحب اور سارے بھائی پہلانا ابو صاحب نے بچے سارے بھتیجے تائر صاحب اور میرے بھائی راجہ تائر صاحب اور فخر گیا راجہ نصیر دیسا زادے راجہ علی راجہ ناصر اور میرے بھائی چنگیز کیا اور آر جی امرادر نیچاز اور دادت ہے ایک دو بھائی کوشش کر سا آواز ساتھ دیتا دے
اس فیلڈ نال تعلق رکھنے والے بزرگ ہستیاں بیٹھی ہاں چودھری صاحب صاحب آخری انہیں صرف ایک پروگرام کیتا نہیں جانا پروگرام کروایا جانا تے اج پتہ لگا کہ واقعی پروگرام کروایا جانا جی ایم برادر اور جتنے بھی انتظامی ہیں تمام احباب واقعی پروگرام کروائی جاننے اور اس علاقے میں میں سمجھنا سب تو بہترین پروگرام اگر دیتے جانے تو یہ مقام ہے ساری دعا کے مالک کائنات ان آستانیوں کی تاکہ آمد سلامت رکھا ہے اور اس اگری کنالے پھر سجنے رمان اور اے محبت کا سفر جاری رہا ہے بہت خوبصورت انداز جس رنگ دوستو اسا بھی تقریباً ان مراسیاں بھی بہی بہی پونے مراسی ہوئی گئے اس بیٹ کی برقرار رکھنا خالہ جی نہ گھر نہیں جب تک استادہ نے مار نہ کھا دی ہوئے دستارہ نال مڑی کی پہنچنی نہیں ہونا واقعی راجہ ندیم اختر اور ملک منیر اور اے شاگرد جڑے راجہ تنویر اور رازق عباسی اس ٹائم ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز اور پوری پی کپر ساری دوستانیاں سارے دوستانیاں دعائیں نہ لیا کہ مالک کائنات انہاں کی سلامت رکھا اور اس طرح محفل سجانے رمن اور اس آستانے کی اور بالخصوص بیڑت دربار اور اس آستانے نے جتنی انتظامیہ جی ایم برادر اور باقی جتنے بھی لوگ اس آستانے نال جڑے سارے احباب سلامت رمن اور یقیناً آج نہیں محفل جڑی ہے یقیناً ہر سال محفل خوبصورت ہونی ہے اور اے سرکار نے مہربانیاں یہاں جس ولی کامل لائے در ہے انہوں نے نظر نال ہر سال پچھلی محفل نالو آن والی محفل جڑی ہے اچھی ہونی ہے اور تو سب پیار نال سن رہے ہو اور محفل انجوائے کر رہے ہو انشاءاللہ انشاءاللہ نیکسٹ جڑے آئٹم ہے وہ بھی انشاءاللہ سنیا جی رائے صاحب بہت شکریہ اور محفل جاری رکھتا Thank you.
دیوانے کی کام دیکھتے ہیں
جدا حساب اور دوست عمرانی جال محمد ہے کوشش کر رہے ہیں دیوار ایک مقام میں لکھا ہے Thank you.
ترجمة
سارے ظلم و ستم ہوئے اس درد دل نے افتا کنا کیتی بابا اسقف چوہدری ریاست صاحب پی کے کلچر گروپ 2016 چوہدری رمضان یعنی پہلوان علی دتا چوہدری یعقوب چوہدری عامر چوہدری اسد جبیر ذوالفقار بھٹو چوہدری حارس چوہدری عمران افغان پہلوان ریاض اور کالا چوہدری ساجد چوہدری نصار اور شبیر حسین چک بٹالا چوہدری نزاکت حاجی سعود صاحب لوڈر طلب کی خلاق حسین بٹ قدر سیدہ چوہدری طاہر عابد نکودر چوہدری ساجد خاڑک چوہدری شفر خاڑک یو کے مسٹر پردی شیر بڑا اچھا تھا کہ بھائی پیش کیتا آجی فریلا سب سب نے لکھا ہے آجی مسکین بکی صاحب نے لکھا شیر کس رہا ہے
شاعر آصف صاحب تمہیں کم کو نقل غیر غیر سن یاراں نوکی ہویا بڑا سا شعر میں دوست پیش کیتا تیاری بس کی بکی صاحب نے ایک شعر بکی کرا نصیبہ دے ناز کیوں نا آیا رون کا سنے کار بور کے Thank you.
ایک دمول سرکار علی دی شان ہے اس کے بعد جس طرح کے جناب قبلہ استاد یاور صاحب نے دس Thank you.
دوستو اور آستے آستے محفل کی کلوز کر دیا میرے بھائی دل بیٹھو شہزادہ نعمت اللہ چشتی بہن اللہ پاک انہوں نے جنت الفردوس سے جگہ عطا فرمائے دکھا دردہ لیا دیکھے سزا تر پر دے تبیہ صاحب نے بہت کس طرح ہو کلی کاری کے چھٹے دے ہو گئے ہو کلی کاری کے چھٹے دے ہو گئے ہو آگے ہو بچا فکر دے رہا کلی کاری کے چھٹے دے ہو گئے ہو آگے ہو بچا فکر دے رہا
مولانا سعید احمد اللہ چشتی انہوں نے یاد چاہت کرنے آن جی ہم کرانا سدانا بادي سجاري سدانا سجاري سدانا
اپنی اولاد کی پالنے واسطے مزدوری کر رہا ہوں ہر باپ نے چاہ توڑی کہ میں اپنی اولاد کی اچھا کھلاؤں اور اچھا لگاؤں میرا بچہ اچھی کلاس وچ پڑھا ہے اچھے سکول وچ پڑھا ہے بارے جینے گینے بچہ ماں کسے اچھے ہونے سے جائے ایک اس بچے کی پالنے واسطے باپ لکھوں گنا لکھا عائد کرنا دن رات مزدوری کرنا اس طریقے نال ایک بات محنت مزدوری کر کے اپنے بچے کی پڑھانا بچہ کسے سیٹ تک کسے مقام تک چلا جانا جس طرح اس اچھی عہدے تک چلا جانا بچہ اپنی تعلیم نے معیار نے مطابق اپنی شادی کر کے نہ جس طرح وہ شادی کر کے نہ باپ کی بھول جانا باپ بڑھا ہو جانا ماں بھی بڑھی ہو جانی بڑھا بچہ ہے وہ اپنی بیوی نال اچھے طریقے نال زندگی شہراں وچ بسر کرنا پیا ایک دن کیا ہونا کہ باپ اور اس کی ماں بے ماں کی حالت وچ ہونے انہوں نے منہ وچ پانی پاؤن والی کوئی نہیں ہونا نظر اس اپنی بیوی کی آنے کے مکل اپنے بچے کا ناسر اس نے اچھا مغلا کرساں کہ میں بڑی محنت مزدوری کر کے تمہارے کو پالیا سی اور اس واسطے پالیا سی کہ تم جوان ہو سے کہ اچھے ہو دیتا ہو سے پر آپ ہی جمار کی سب سے لیکن آج سب پانی نے گلاس تو ترسنے آتے جس والا صبح نہ ٹائم ہوا وہ بزرگ بیٹی کی بیٹھے تو بڑی خوشی نہ کہ میرا پتر بڑا افسر ہے میں اس کی جا کر دلسا ہوں باہر جس والا تھپے چلے گیٹ کا جاتا ہے پھٹے کپڑے انہوں نے ہونے پھٹے یا دوٹ ہونا جو اب آگے رہ پایا ہونا جا کے اس چوکیدار کی دسنے کہ میں تیرے انصاف کی ملنا ہے چوکیدار پوچھنا پہ تسی کون ہو بابا جی جو دی دی چوکیدار کو پوچھنا کہ بابا جی تسی کون ہو بابا بڑے فخر نہ لانا کہ میں تیرے انصاف نہ والد ہوں چوکیدار جس والا صاحب نہ نفرا سٹائل تکڑا تو باوے رہنا جس والا نظر مارنا تو اس کی شک بنا کے سامنے والد نہیں ہو سکتا اتنی انہوں نے خستہ حالت ہو گئی پھر پوچھنا دوبارہ جلا دوبارہ پوچھنا وہ کہنا کہ میں جلا تیرا صاحب ہے اس میں والد ہوں اور بیڑا نہ جلا سکتری ہوا باوے رہنا اس چوکی جو بیٹھانا اندر فون کرنا صاحب کی دسنا کہ جی ایس نانا بندہ ہے تو کہنا کہ صاحب جڑا تیرا میرا بیٹا ہے تو میں اسے ملن آیا بیٹا کو کہنا کہ میرا والد والدہ فوت ہو چکے اس نانا میرا والد نہیں ہے اسے واپس بھیج دے چاہوں کہ بیٹا شرم محسوس کرنا پیا کہ والد نے پھٹے کپڑے والد بڑھا ہے جس وقت دوبارہ اس ہوئے والا کی کوئی نہ چکو باہر ہے وہ اپنا کہ بابا جی مار گی پتا کہ تو سام صاحب میں والد ہو لیکن صاحب میں گلانا کہ مارا والد سو ہو چکی آئے میرا والد نہیں ہے بابا رزاروں کا تار اٹھا ہوئے کہ میں بڑی محنت کیتی ہے بڑی مزدوری کیتی ہے آج یہ بچہ جڑا وہ کہہ رہا کہ میرا والد فوت ہو گیا جس ویلے باہر اس کی آنکھ جلے تیرا صاحب نکل سی تاہی پترا میرا مانی کری کہ میری صاحب جلے بڑی توارا کر سی نا انہا دس چھوڑی میں ایک بار اس کی آتوں میں سا صاحب نے جس ویلے گڑی لگی باہر باہر انتظار کرنے رہے واپس جیسی گڑی لگی گیر تو نکل لگی تو باہر نے اشارہ کی تھا پرانی جی کھوڑی اتھا چاہی سے نے پرانا جا سویٹر کپڑے لائے سے نے صاحب کی پتہ لگیا کہ میرا والد ہے
لیکن اس اپنی دوستی سمجھی کہ بڑا بڑا کہتا ہے میں بڑا بڑا افسر ہوں کہ میں اگر دسیا تو آپ سے کیوں نہیں یہ حالت ہے باویں جس ویلے گڈی روکنے کی کوشش کیتی ہے تو صاف بےزتی کیتی ہے اس نے جڑا وہ چوکیدار صاحب اس نے کہا اس کی پیچھا کر رہے کون ہے کوئی دہشت گرد ہے بابا گارنا نے ہاتھ لے کر صاف گڈی گر کے چلا گیا بابا واپس گیا تو اگے اس کی والدہ کا انتظار ہی سی کہ میرا بیٹا نالا سی والدہ کی نظر ہی کوئی بیمار بنی اور جس ویلے گھر لے لی آواز سوئی اس پوچھا تو بیٹا کتنے میرا صاحب کتنے آ تو بارو گاؤں باریا تو زارو بیٹا رونا شروع کیا اللہ محلے نے بندے کٹھے ہوئے انہوں نے آخیا کیا ہوا جہاں بندے کٹھے تصا کیا ہوا دوستو لوگوں ماری گل سنو تصا سارے نے سامنے میں ساری زندگی میں نے مزدوری کی ہے ہر بٹھا کام کیتا اس اولاد کی خاطر ایک ہی بیٹا تھا تو اتنا سی کہ بہت بڑی سیٹ کا کرایہ کون ہے پڑھ لکھا ہے میں اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کی تھی آج جس ویلے میں اس بچے کی قدر گیا تو اس اپنا والد میرے تصور نہیں کیتا میں نے اس دہشت گرد آخیا تو تصا سارا کا میں گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے ماں باپ کی جیڑی ہے خدمت کرو اولاد تو بد کے اپنے ماں باپ کی خدمت کرو اللہ نے گھر جا کے متھا ٹیک رہے بن کے پار گنام دے آپ اتھے اے اپنے سر اتنے اے چالے میں سارے گوالے